और दो गवाहों की गवाही में और तमाम मरीमे आम के सामने मुसम्मात लुबना बिनती अब्दुल मालिक मरहूम की साहबजादी को महर 10,000 रुपए जो तुम्हें बिलफर्ज अदा करने होंगे। इन तमाम चीजों के साथ हमने आपको आपके निगाह में जोजा बनाकर दी, क्या आप उसको अपने निगाह में कबूल करते हैं? क्या आप उसको अपने निगाह में कबूल करते हैं? मैंने उसको अपने निगाह में कबूल की, यूं कहो मैंने उसको अपने निगाह में कबूल की। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الإسلام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم معاناة الوجود العلي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اے اللہ تو اپنے فضل کا معاملہ فرما، اپنے کرم کا معاملہ فرما، دونوں جہان کی عافیت، دونوں جہان کا سکون اور دونوں جہان کی عزت ایک ایک ایمان والے کو عطا فرما۔ اے مولا دونوں جہان کی ذلت رسوائی سے، ناکامی سے، بربادی سے اللہ ایک ایک ایمان والے کی حفاظت فرما، ہماری نسلوں کی حفاظت فرما، اے اللہ قوم کی حفاظت فرما، اے اللہ صحیح معنوں میں اے اللہ اپنے خوف کے ساتھ اللہ زندگی بسر کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ اے اللہ تمام افراد سے، افراد سے، لہو لعب سے، گندی عادتوں سے، گندے ماحول سے اے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ اس نگاہ کو قبول فرما، اے مولا اس نگاہ کو قبول فرما، اے اللہ اس نگاہ کے شر سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ اس نگاہ کے شر سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ اس نگاہ کے اندر خیر و برکت عطا فرما۔ یا اللہ یا ربی میں تا زندگی اتفاق اتحاد پیدا فرما، یا اللہ ان نسلوں کو جاری اور ساری پر فرما، یا اللہ طرفین میں تطویت اور یا اللہ محبت اور قوت اور یا اللہ پیدا فرما، یا اللہ رشتہ داری میں تقویت پیدا فرما، اور یا اللہ ان کے دلوں کا خلف شر یا اللہ ختم فرما۔ اے اللہ ابھی آپس میں رشتہ دار ہو گئے ہیں، اے رب عز الجلال ایک بڑے گناہ سے بچ گئے ہیں، اے رب عز الجلال اپنے فضل سے، اپنے کرم سے اے اللہ ان تمام کے دلوں میں اللہ محبت، الفت اور یا اللہ تمام قسم کی قدرات سے بچا کر یا اللہ ان کے دلوں کو نرم فرما۔ یا اللہ ساری زندگی ایک دوسرے کے حقوق کو ادا کرنے کی توفیق نصیب۔